علی کے ذکر کو اتنا نہ سمجھ اے من تیرے، علی وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اتار دیتا ہے، علی وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اتار دیتا ہے۔ سنیے گا، میرا پیشوا علی ہے، میرا پیشوا علی ہے، میرا رہنما علی ہے، صدقے علی دینا تو میرا آسرا علی ہے، جس کا آسرا مولا علی ہے میں صدقے کیوں پڑے گا۔ میرا پیشوا علی ہے، میرا رہنما علی ہے، صدقے علی دینا تو میرا آسرا علی ہے۔ میں کہوں گا مولا مولا، آپ نے کہنا ہے علی مولا، مولا مولا علی مولا، مولا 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 علی مولا، مولا مولا علی مولا، مولا مولا علی مولا۔ ہے درد نہ صدقہ مشکل جو آئے دلگی، ہے درد نہ صدقہ مشکل جو آئے دلگی، ہے درد نہ صدقہ مشکل جو آئے پلگی۔ اے ویت میں نے کہنا، اے ویت میں نے کہنا، اے ویت میں نے کہنا، مشکل کشا علی ہے، میرا پیشوا علی ہے، میرا رہنما علی ہے، میرا پیشوا علی ہے، میرا رہنما علی ہے، صدقے علی دینا تو میرا آسرا علی ہے۔ فرمایا مصطفیٰ نے حیدر ہے ویر میرا، من کنت مولا فہذا علی مولا۔ فرمایا مصطفیٰ نے حیدر ہے ویر میرا، فرمایا مصطفیٰ نے حیدر ہے ویر میرا، جس جس دم ہے مولا، جس جس دم ہے مولا، مولا دا علی ہے، صدقے علی دینا تو میرا آسرا علی ہے۔ مولا مولا علی مولا، مولا مولا علی مولا، مولا مولا علی مولا۔ پر نارے لکھنارا حیدری، آمین۔